السلام علیکم سامعین، 3 ذی القعدہ اور 12 مئی ہیں، خبر کا عنوان ہے جب تک مودی ہے۔ دراصل وزیراعظم نریندر مودی نے آج بنگال کے بیرکپور علاقے میں ایک انتخابی ریلی میں 5 بار یہی کہا جب تک مودی ہے، تو او بی سی ان طبقات کا آرکشن ریزرویشن کوئی ختم نہیں کر سکتا جب تک مودی ہے۔ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا ہے رام مندر کے بارے میں، اس کو کوئی پلٹ نہیں سکتا۔ جب تک مودی ہے سی اے اے کوئی رد نہیں کر سکتا۔ جب تک مودی ہے رام نومی وغیرہ کے جلوس نکلتے رہیں گے، اس طرح کے دعوے کیے ہیں، 5 بار یہی الفاظ بولے ہیں۔ یہ کہیں نہیں بولا کہ اب تک 10 سال کی سرکار میں مہنگائی کتنی کم کی ہے، بے روزگاری میں کیا اثر ڈالا ہے، اس کو بڑھایا ہے یا ختم کی ہے، پیٹرول ڈیزل کتنا کم کیا ہے، روزمرہ کھانے پینے کی چیزوں کا کیا کیا ہے، دیش کی سیکورٹی کے لیے کیا کیا ہے، ملک میں جو چھوٹے قصبات میں سڑکیں بننی ان کا کیا کیا ہے، بجلی کا کیا کیا ہے، ان بارے میں وزیر اعظم نے کچھ نہیں کہا، ہوائی باتیں کی ہیں اور 5 بار یہی کہا جب تک مودی ہے یہ نہیں ہوگا، جب تک مودی ہے یہ نہیں ہوگا، جب تک مودی ہے یہ نہیں ہوگا، یہی کہتے رہے۔ عام آدمی جو زمین سے جڑا ہوا ہے، اس کے بارے میں وزیر اعظم نے آج بنگال میں سرے سے کچھ نہیں کہا ہے۔